सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेहत ज़िंदगी यूट्यूब और आपका डॉक्टर रियाज शाहिद। और आपको पता है कि हम आपको मरीज़ों के लिए सेहत के लिए मालूमाती प्रोग्राम पेश करते हैं। क्योंकि आजकल बरसात का मौसम है और शदीद गर्मी है, तो होता क्या है, जल्द के अमराज बढ़ जाते हैं, ख़ारिश बढ़ जाती है, बाल ज़्यादा गिरना शुरू हो जाते हैं, फुंसियाँ निकलना शुरू हो जाती हैं। तो जल्द के जितने अमराज हैं, बिलखुसूस वो लोग जो कि एफ्लुएंट नहीं हैं, जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते, खेमों में रहते हैं, छोटे घरों में रहते हैं, बंद कमरों में रहते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा तकालीफ होती है। लेकिन ये तकालीफ जो है एफ्लुएंट लोगों को, मालदार लोगों को भी होती है। और बिलखुसूस वो लोग जो कि सेहत की अपनी परवाह नहीं करते हैं और गर्मियों में खेलते रहते हैं। आजकल छुट्टियां हैं, बच्चे धूप में फिरते रहते हैं, बरसात का मौसम है, गंदा पानी जो है सड़कों पे बह रहा है, उस पानी में नहाना शुरू कर देते हैं, पसीने की फरावानी है। अगर बदन गंदा है, अगर आप रोज़ नहीं नहाते, अगर आप हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक अपनी जल्द का और सेहत का ख्याल नहीं करते, तो जनाब एक ऐसी चीज़ जैसे कि आजकल अमीर और गरीब सब तंग होते हैं, बिलखुसूस वो लोग जिन्हें धूप में मजबूरन काम करना पड़ता है, या धूप में वो निकलते हैं, या किसी खेल कूद या किसी काम की नोयत की वजह से पसीना ज़्यादा आता है। तो मेरे मेहरबानों, मेरे दोस्तों, वो है पित्त का निकलना, यानी इसको हम अंग्रेज़ी में कहते हैं प्रिकली हीट या हीट रैश। तो अब आप देखें कि ये नाम बड़ा आसान है, बच्चों को भी पता है, बूढ़ों को भी पता है, नौजवानों को भी पता है, हिकमत वालों को भी पता है, नर्सेस डॉक्टर्स को भी पता है। लेकिन ये कितनी तकलीफ़ दह चीज़ है, ये उन लोगों के लिए बहुत तकलीफ़ दह है जो छुट्टी नहीं कर सकते, छाँव में काम नहीं कर सकते, कमरे में बैठ नहीं सकते, जिनके पास एयर कंडीशन नहीं है, या ठंडे कमरे नहीं है, या हवादार कमरे नहीं है। तो इस तमहीद के साथ ही हम आपको बताते चलें कि प्रिकली हीट होती क्या है। देखिए, हमारे बदन में बहुत सारे, कई हज़ार जो हैं, कई लाख पसीने के जो हैं गदूद हैं, ठीक है कि नहीं जी, जिन्हें हम स्वेट ग्लैंड्स कहते हैं। ये स्वेट ग्लैंड जो हैं, इनकी खून की सप्लाई बहुत रिच होती है और जल्द के नीचे भी खून ज़्यादा होता है। तो जब हम भाग दौड़ करते हैं, काम करते हैं, तो हमारे हाथ पाँव की तरफ, बिलखुसूस काम करने वाले लोगों के हाथ पैर की तरफ खून का दौरान बढ़ जाता है। और जब हम किसी गर्म जगह पे होते हैं या कहीं हीट ज़्यादा लग रही हो, जैसे बिलखुसूस अगर आप नायलन के कपड़े पहने हुए हैं और आप धूप में खड़े हुए हैं और आपको पसीना भी आ रहा है, तो नायलन के कपड़े जो पहनते हैं उनको पित्त जल्दी निकलेगी। जो बहुत मोटे कपड़े पहनते हैं और वो जो है गर्म होते हैं, गर्मी में उन्हें ठहरना पड़ता है, उनको भी पित्त बहुत निकलती है। जो लोग कम नहाते हैं उनको भी पित्त जो है, जो प्रिकली हीट है, ये बहुत निकलती है। तो ये जो स्वेट ग्लैंड जो हैं, ये छोटे छोटे खदूद होते हैं। तो गर्मी की वजह से दौरान खून यहाँ बढ़ता है और आपको पसीना आता है। अब अगर पसीना आपकी जल्द की चिकनाई के साथ मिल जाए और वो उस सुराख को बंद कर दे, तो नीचे से एक छोटी सी फुंसी निकलती है, रेड फुंसी, रेड रेज्ड एरिया, एक छोटा सा उभरा हुआ सुर्ख दाना निकलता है, जिसकी दो वजूहात हैं। एक तो पसीना ज़्यादा आने की वजह से उस गदूद को ज़्यादा काम करना पड़ता है, जिसे कि हम स्वेट ग्लैंड करते हैं। तो वो स्वेट ग्लैंड जो है वो फूलना शुरू हो जाता है, उसमें इन्फ्लेमेशन आ जाती है। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि वो इतना फूल जाता है कि उसका जहाँ से पसीना आ रहा होता है वो सुराख बंद हो जाता है। अब अगर आपके हाथ गंदे हैं, आप या कहीं ऐसी जगह पे काम करते हैं जैसे मिट्टी में, रेत में, या आप मकान बना रहे हैं, या ऐसी जगह पे आपको काम करना पड़ता है कि आपके नाखूनों में जो है मिट्टी या जरासीम आ जाते हैं, आप गंदे हाथों से जब खारिश करते हैं तो आप उन्हें खुरश देते हैं। खुरश देने से आपको इन्फेक्टेड प्रिकली हीट हो जाती है, यानी उनमें दाने बन जाते हैं, उनमें पीप पड़ जाती है। इन्हीं दानों को हम पश्तो में पमन दाने कहते हैं, जो कि हमारा KPK का इलाका है जहाँ पठान हजरात रहते हैं। और जो है दूसरी बात जो है, हिंदुस्तान में इसका और नाम है, पाकिस्तान में इसको पित्त कहते हैं या हीट रैश कहते हैं। तो अब आपको पता चला कि इसके नीचे कितने ज़्यादा स्वेट ग्लैंड हैं, पसीने के ग्लैंड हैं, जो कि हाइपर एक्टिवेट हो जाते हैं, तेज़ काम करना शुरू करते हैं, सोजन हो जाती है, इसे इन्फ्लेमेशन कहते हैं। अगर आप उसे खुरच डालेंगे गंदे नाखूनों से तो उसमें पिप पड़ जाएगी। अब करना क्या चाहिए? सबसे पहली ये बात है कि कोशिश कीजिए, जिनको पित्त ज़्यादा निकलती है, क्योंकि ये जल्द के ऊपर भी है, जो लोग ज़्यादा काम करते हैं, जो लोग ड्राइवर हज़रात हैं और ज़्यादा वक्त जो है सीटों पे गुजारते हैं, बंद गाड़ी में या ट्रकों में, या मुसाफिर बसों को चलाते हैं, या वो मज़दूर जो कि सड़क पे बैठ के काम कर रहा है, पानी कम पी रहा है,
اور وہ جو ہے اس کو پسینہ آ رہا ہے. یا پھر وہ لوگ ہیں جو کہ شدید محنت کا کام کرتے ہیں، وہ لوگ جو کہ گیمز کھیلتے ہیں اور مسلسل جو ہے انہیں جو ہے پریکٹس کرنی پڑتی ہے. تو ایسے لوگوں کو ٹھنڈی جگہ پہ، برآمدوں میں، ہوادار جگہوں میں رکھیں، ٹھنڈے کمروں میں رکھیں، لیکن یاد رکھیں کہ وہ کمرہ بند نہ ہو، اس میں ہوا کا گزر ہو. پریکلی ہیٹ والے کو، پت والے مریض کو یا شخص کو، ان کو روزانہ 2 دفعہ، اگر ہو سکے تو روزانہ 2 دفعہ ٹھنڈے پانی سے غسل کریں. تیسرا، یہ جب بھی تولیہ استعمال کریں تو یہ تولیے سے اپنے آپ کو رگڑ کے صاف نہ کریں، بلکہ تھپ تھپا کے. اس کے لیے ململ کے کپڑے یا فللین کے کپڑے ہوں جن سے کہ آپ بدن کو تھپ تھپا کے، یا چھوٹے چھوٹے رومال ہوں جس سے کہ آپ پت کی جگہ کو تھپ تھپا کے خشک کریں تاکہ ان کو رگڑ نہ لگے. اس کے بعد آتے ہیں ٹھنڈے مشروبات پینا اور وہ پھل کھانا کہ جن میں رس زیادہ ہوتا ہے. تیسرا یہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو بہت زیادہ پسینہ آتا ہے تو وہ اپنے ساتھ نمک بھی ان کے بدن سے نکلتا ہے. اب یہ نمک جو کہ کرسٹل ہوتا ہے، یہ بھی آپ کے پسینے کے جو غدود ہیں ان کو بند کر دیتا ہے. تو ایسے لوگوں کو جن کو پسینے کے ساتھ نمک بھی زیادہ خارج ہوتا ہو، ایسے لوگوں کو دن میں 2 دفعہ ٹھنڈے پانی سے غسل کرنا چاہیے. کوئی بھی چکنی کریم نہیں استعمال کرنی چاہیے. یا بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ چکنی کریم جو ہے یہ اچھا مائسچرائزر ہے، چاہے اس میں پانی ملائیں نہ ملائیں. کوئی بھی چکنی کریم، کوئی بھی کولڈ کریم نہیں لگانی، کوئی بھی وینیشنگ کریم بھی نہیں لگانی. بعض اوقات پت کا ریش منہ پہ بھی آ جاتا ہے. اس کے لیے آپ نے لیکوڈ مائسچرائزر استعمال کرنے ہیں، لیکن جو کہ بہت مہنگے ہوتے ہیں. لیکن غریب لوگوں کو چاہیے کہ وہ کھیرے کا جوس نکال کے اپنے تمام بدن کے اوپر. تو خواتین و حضرات، میرے مہربان دوستو، 2 یا 3 کھیروں کا جوس نکالیں، پہلے غسل کر لیں، پھر جو ہے اپنا سطر ڈھانک لیں اور جہاں جہاں پت ہے وہاں یہ مل دیجئے، آدھا گھنٹہ تک لگے رہے. پھر اس کو دوبارہ آپ سادے پانی سے نہا لیجئے. آپ لسی کا استعمال زیادہ کر سکتے ہیں جسے کہ چھاچھ کہتے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں. اب آتے ہیں میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے. اس کے لیے ایک بہت سستی دوائی ہے جسے کہتے ہیں کیلامائن لوشن یا کیلامین لوشن یا کیلامائن لوشن. بڑی باٹل خرید لیجئے، بدن صاف کر لیجئے اور اس کو جو ہے آپ جو ہے ایک روئی کے پھائے سے جو ہے یا دونوں ہاتھوں پہ لگا کے جہاں جہاں آپ کو پت ہے اس کو لگائیے. دن میں 2 مرتبہ نہائیں، نہانے کے بعد اسے لگائیں اور اس کو 10 گھنٹے 12 گھنٹے تک اپنے بدن پہ لگا رہنے دیں. جہاں انفیکشن ہوگا وہاں ہم پھر اینٹی بیکٹیریل کریم لگائیں گے. کوشش کریں گے کہ آنٹمنٹ نہ لگائیں، یعنی آپ کو مرہم نہ لگائیں، آپ کو کریم جو ہے لگائیں. تو کوئی بھی اینٹی بائیوٹک جو کریم ہوگی وہ پھولے ہوئے دانے جن میں پیپ ہو یا جو کھرچ گیا ہو اس کو لگا سکتے ہیں. اینٹی الرجی کی گولی بھی ساتھ میں دے سکتے ہیں. اور اگر بدن پہ سینے کے درمیان اور یا پیچ کے اوپر دانے زیادہ ہیں اور ان میں پس پڑ گئی ہے، اور یہ دونوں خواتین و حضرات میں ہو سکتا ہے، وہ خواتین جو کہ بند کمروں میں، بند کچن میں زیادہ کھانا وانا پکاتی ہیں، گرمی میں رہتی ہیں اور پھر انہیں جو ہے روزانہ غسل کا جو موقع نہیں ملتا، تو ان کو سینے 2 پستانوں کے درمیان اور کمر پہ اور بالخصوص شولڈر پہ جو ہے بڑے بڑے دانے نکل آتے ہیں، جو کہ ہمیں پتہ تب چلتا ہے کہ جب ان کے گردن پہ گرمی دانے نظر آ رہے ہوں یا کونی سے ان کا ہاتھ ننگا ہو تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ انہیں گرمی دانے. پوری آگاہی دینا ضروری ہے نرسوں کو، ڈاکٹروں کو، حکیموں کو، ہومیوپیتھ کو. ہومیوپیتھ والے بھی اس کا علاج بتاتے ہیں. اب آتے ہیں پریکلی ہیٹ پاؤڈر. بیسیکلی یہ مینتھال پاؤڈر ہوتا ہے جیسے ہم کہتے ہیں پودینے کا ست. تو یہ پاؤڈر جو ہے اچھی کوالٹی کا ہونا چاہیے. اگر بہت موٹا ہوگا پاؤڈر، اچھی طرح گرائنڈڈ نہیں ہوگا اور اب آپ اس کو گیلے بدن پہ ڈالیں گے تو اس کی پھٹکلیاں بن جائیں گی اور وہ جو ہے گرینولیشن بن جائیں گی. جو گرینولر ہوتا ہے جیسے دانے دار ہوتا ہے وہ پھر چپکا رہے گا آدھی جگہوں سے اور اس کی بری لک ہوتی ہے، کپڑوں پہ بھی وہ آ جاتا ہے. تو پاؤڈر بہت فائن ہونا چاہیے، اچھی کوالٹی کا ہونا چاہیے. مینتھال پاؤڈر جو ہے وہ آپ تب استعمال کریں جب آپ گھر سے باہر جا رہے ہوں اور آپ کو شدید گرمی لگتی ہو تو آپ نہانے کے بعد جو ہے پریکلی ہیٹ پاؤڈر استعمال کریں. پریکلی ہیٹ کریمیں بھی آ گئی ہیں لیکن کریموں کی کوالٹی کا پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کس بیس پہ بنی ہوئی ہیں، اس میں انہوں نے کیا ڈالا ہے. اگر انہوں نے اس میں چکنا ڈالا ہوا ہے، لینولن ڈالا ہوا ہے یا کوئی اور چکنا ڈالا ہوا ہے بیس میں تو وہ اچھی بات نہیں ہوتی کیونکہ اس کو ایوائڈ کرنا پڑتا ہے. تو خواتین و حضرات، آج کل کی بیماری ہے، پاکستان میں 2 مہینے تک رہے گی.
ہر مرد و زن کو افیکٹ کر سکتی ہے، بچوں کو افیکٹ کر سکتی ہے، محنت کرنے والے لوگوں کو یا وہ لوگ جو کہ دھوپ میں ہوتے ہیں انہیں زیادہ افیکٹ کرتی ہے۔ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ سوتی بنیان اور سوتی کپڑے پہنے جائیں اور ہلکے کپڑے ہوں، ہلکے رنگ کے کپڑے ہوں جن سے ہوا گزر سکے۔ زیادہ مشروبات پیجیے، زیادہ پانی پیجیے، لسی استعمال کیجیے، اور بدن کے اوپر جو ہے جو ہمارا کوکمبر ہے، کھیرے کا جو ہے وہ گرائنڈ کر کے جو ہے وہ لگائیے پیسٹ، اور پھر جو ہے اس کو آپ آدھے گھنٹے بعد اتار دیجیے۔ نہانے کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ نیم کا صابن استعمال کریں۔ آج کل بہت سی اچھی کمپنیاں نیم کا صابن استعمال بنوا بھی رہی ہیں، اور اس کو استعمال کرنا دن میں 2 مرتبہ جو ہے کم از کم پھنسیوں سے اور زیادہ تکلیف سے آپ بچ جائیں گے۔ اس کا صرف جو ڈٹرجنٹ پاؤڈر جو ہے اس میں ایک ہی علاج ہے کہ آپ نیم کا جو صابن ہے وہ استعمال کریں۔ اگر پھر بھی آپ کو خارش بہت زیادہ ہے اور دانے زیادہ نکلتے ہیں تو پھر آپ جو یہ ہے کہ 3-4 پتے نیم کے ابال کے، اس سے زیادہ نہیں، وہ ابال کے تو وہ اس کا جو ہے 1 کپ جو ہے آدھا صبح آدھا شام کر کے پیجئے۔ انشاءاللہ 3-4 دن میں آرام آ جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ میں نے پت کے حوالے سے، پرکلی ہیٹ کے حوالے سے آپ کی تشویش دور کر دیجیے ہے۔ یہ کوئی ایسی خطرناک بیماری نہیں ہے، لیکن کوشش کیجئے کہ آپ اسے ناخنوں سے نہ کھرچیں، اور جو ہدایات آپ کو دی ہیں وہ اسی طرح عمل کریں، تو آپ بہت سی تکلیف سے، خارش سے، بے چینی سے بچ جائیں گے۔ شکریہ۔